السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. صادق قادری سائبر ورلڈ یوٹیوب چینل میں آپ تمامی حضرات کا تہ دل سے خیر مقدم ہے. اگر آپ حضرات ہمارے چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں, ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن پریس کر لیں جس سے کہ لیٹسٹ ویڈیو آپ کو ملتی رہے. ہم طرح طرح کی اسلامک ویڈیوز آپ حضرات کی خدمت میں لاتے رہتے ہیں. رسم الفت کو عام کرتا ہوں, دوستی کا قیام کرتا ہوں, دیکھتا ہوں قبول کس نے کیا, آج میں بھی سلام کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. وہ رات ہے کہ جس رات میں میرے نبی کریم اس دنیا میں تشریف لائے اور ہم امتیوں کو بہت خوش ہو کر اس جشن کو منانا چاہیے. وہ بولا کرو, اعلیٰ حضرت نے اتنا بولا کہ پوری ہدایت کی بخشش تیار کر دی. تو بنا بولے عشق کا اظہار ہو نہیں سکتا, کسی سے بغیر اظہار کیے کوئی گھر پہ بیٹھ جائے محبت کا اظہار نہیں ہوتا. سمجھ رہے ہیں آپ حضرات؟ آئیے ایک بار جھوم کر درود پاک پڑھیے. پڑھیے بابا سے بنا اور ایک بار وہ جھوم کے بولیے رسول اللہ. پچھلی بار سلام اعلیٰ حضرت سننا چاہتے ہیں آپ حضرات؟ پچھلی بار بہت ہی سلام اعلیٰ حضرت اگر سننا چاہتے ہیں تو محبت سے بولیے سبحان اللہ. سبحان اللہ محبت سے بولیے سبحان اللہ. سبحان اللہ کیا فرماتے ہیں اعلیٰ حضرت؟ سماعت فرمائیں. نبی والے سننا خاص دعاؤں کا تعلق. رب سلم رب سلم رب سلم. آپریٹر صاحب تھوڑا ایکو اور بڑھاتے ہیں, بہت مہربانی ہوگی. ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ آپ کے ساؤنڈ میں اور برکت عطا فرمائے. واپس بولی سبحان اللہ. رب سلم رب سلم رب سلم کی صدا گن گن گناتے جا. اور میں آپ سے بات کہہ دوں کہ آپ مجھ سے تینوں کی طرح امید مت کرنا, بہت کم اور بہت کم پڑھتا ہوں میں. محبت سے بولیے سبحان اللہ. رب سلم رب سلم رب سلم کی صدا گاتے جائیں گے. رب حبلی رب حبلی امتی کی رٹ لگاتے جائیں گے. رب حبلی رب حبلی امتی کی رٹ لگاتے جائیں گے. رب سلم کی صدائیں گن گن گناتے جائیں گے. رب حبلی امتی کی ڈٹ لگاتے جائیں گے. ہم گناہگار ہوں رب سے بخشوا کے جائیں گے. پیش
مرکزِ رحمت بنایا مسکن ہے محبوب کو مرکزِ رحمت بنایا مسکن محبوب کو پھول جنت پھول جنت پھول جنت کا دیا گیا گلشن ہے محبوب کو پھول جنت کا دیا گیا گلشن محبوب کو جی اگر کوئی آپ سے وہابی پوچھے نجدی دیوبندی کہ نظام پور والوں تم نبی کا جشن کب تک مناؤ بہت روک رہے ہیں نا وہ بہت کوششیں کر رہے ہیں جلوس سے روکنے کی ہر عاشقوں کو روک رہے ہیں یہ کہاں ثابت جھنڈا کہاں ثابت اگر وہ یہ سوال کریں تو آپ حضرات کیا جواب دیں جواب ہے آپ حضرات کے پاس کیا جواب دو گے اس کا جواب اعلیٰ حضرت دے گا جی کون دے گا اس کا جواب اور ہم اعلیٰ حضرت سے محبت کرتے ہیں اعلیٰ حضرت نے اپنے شعر میں بتایا ہے ہم نبی کا جشن کب تک منائیں گے 2020 تک 25 تک 26 29 40 50 60 کب تک اعلیٰ حضرت بتائیں گے یہ شعر آ رہا ہے محبت سے بولیے سبحان اللہ سبحان اللہ نہیں بتاؤں گا اگر اچھا لگے تو محبت اس سوال کا جواب اس شعر میں ملے گا آپ کبھی وہاں بھی پوچھے تو اس سے یہی والا شعر پڑھنا اور یاد کر لینا ریکارڈنگ چل رہی ہے وہاں سے بولی سبحان اللہ رب سلم کی صدائیں گنگناتے جائیں گے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں اہل اسٹیج کی بات دعاؤں کا تعلق کہ جملہ اسلام فو عطا پہ جملہ اسلام فو عطا پہ سارے اصحاب اللہ نے صحیح دیا اور جنہوں نے نبی سے محبت کی انہوں نے بارہویں تاریخ اور جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منانا اپنی کتابوں میں جائز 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 عقیدہ نہ ملا انہوں نے حرام رکھا اور ہم جشن کو جائز ماننے والے لوگ ہیں محبت سے بولیے سبحان اللہ کہ جملہ اصلہ ہو سارے اصحاب کر چکے ہیں بارہویں کے جشن کو جائز کر چکے ہیں بارہویں کے جشن کو جائز لوگو اس لیے تو کہہ رہا تک کا نہیں ہم پیدا
پارس مثل پارس نجد کے قلعے گراتے جا مثل پارس نجد کے قلعے گراتے جائیں گے مثل پارس نجد کے قلعے گراتے جائیں گے فرماتے وقت میں کیا ہم نبی کا ذکر جب تک کریں گے جی بے شک جب تک بھابھی کا چہرہ لال نہ ہو جائے جب تک بھابھی کا چہرہ غصے سے لال نہ ہو جائے اعلیٰ حضرت بتائیں گے آپ کو کون بتائے گا جی اعلیٰ حضرت بتائیں گے محبت سے بولیے سبحان اللہ سبحان اللہ بھابھی جل کر راگ بھی بن جائے تب بھی ہم نبی کا ذکر کرنا نہیں چھوڑیں گے یہ شیر مکتے کا سماتا ہوا ہے محبت سے بولیے سبحان اللہ سبحان اللہ جان رحمت جان رحمت جان رحمت مصطفیٰ جان رحمت پڑھتے ہو جی بے شک اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے سماعت فرمائیں محبت سے بولیے سبحان اللہ جان رحمت جان رحمت شان رحمت ہیں ہمارے مصطفیٰ سبحان اللہ جان رحمت شان رحمت ہیں ہمارے مصطفیٰ رحمت رحمت العالمین قرآن نے جن کو رحمت العالمین قرآن نے جن کو کہا بن کے گوہر جو جب تک دم دم ہے جب تک دم دم ہے جب تک دم دم ہے ذکر ان کا دم جب تک دم دم ہے جب تک دم دم ہے جب تک دم دم ہے ذکر